बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बाब ईमान और अतात। इज्तमाई नज़म ख्वाह वो किसी नौयत का हो और किसी गर्ज़ व गायत के लिए हो, अपने क़याम व इस्तेकाम और अपनी कामयाबी के लिए दो चीज़ों का हमेशा मोहताज होता है। एक ये कि जिन असूलों पर किसी जमात की तंजीम की गई हो वो उस पूरी जमात और उसके हर फ़र्द के दिलो दिमाग में खूब बैठे हुए हों और जमात का हर फ़र्द उनको हर चीज़ से ज़्यादा अजीज़ रखता है। दूसरे ये कि जमात में समअतात का मादा मौजूद हो, यानी उसने जिस किसी को अपना साहिब अमर तस्लीम किया हो उसके अहकाम की पूरी तरह अतात करे, उसके मुकर्रर किए हुए ज़वाबत की सख्ती के साथ पाबंद रहे और उसके हुदूद से तजावज़ ना करे। ये हर निज़ाम की कामयाबी के लिए नागुज़ीर शर्तें हैं। कोई निज़ाम ख्वाह वो निज़ाम अस्करी हो या निज़ाम सियासी या निज़ाम इमरानी या निज़ाम दीनी, उन दोनों शर्तों के बगैर न कायम हो सकता है, न बाकी रह सकता है और न अपने मकसद को पहुँच सकता है। दुनिया की पूरी तारीख उठाकर देख जाइए, आपको एक मिसाल भी ऐसी ना मिलेगी कि कोई तहरीक मुनाफिक, नाफरमान और गैर मती पीरों के साथ कामयाब हुई हो या बदरजा आखिर चल सकी। तारीख के सुफात में भी जाने की जरूरत नहीं, खुद अपने गर्दोपेश की दुनिया ही पर एक नज़र डाल लीजिए। आप उस फौज के मुतालिक क्या राय कायम करेंगे जो अपनी सल्तनत की वफादार और अपने सालार लश्कर की मती फरमा ना रहे, जिसके सिपाही फौजी जवाबत की पाबंदी से इनकार करें। परेड का बगल बजे तो कोई सिपाही अपनी जगह से ना हिले, कमांडर कोई हुक्म दे तो सिपाही सुनी अनसुनी कर जाएं। क्या आप सिपाहियों के ऐसे अंबू को फौज कह सकते हैं? क्या आप उम्मीद कर सकते हैं कि ऐसी बंसरी फौज किसी जंग में कामयाब होगी? आप उस सल्तनत के मुतालिक क्या कहते हैं जिसकी रियाया में कानून का एहतराम बाकी ना रहे, जिसके कवानीन अलग ऐलान तोड़े जाएं, जिसके महकमों में किसी किस्म का नज़्म ज़ब्त बाकी ना रहे, जिसके कारकुन अपने मुक़्तदर आला के अहकाम बजा लाने छोड़ दें? क्या आप कह सकते हैं कि ऐसी रियाया और ऐसे आमाल के साथ कोई सल्तनत दुनिया में कायम रह सकती है? आज आपकी आंखों के सामने जर्मनी और इटली की मिसालें मौजूद हैं। हिटलर और मुसोलिनी ने जो अजीम और शान ताकत हासिल की है, तमाम दुनिया उसके मोतरफ है, मगर कुछ मालूम भी है कि उस कामयाबी के असबाब क्या हैं? वही दो, यानी ईमान और अतात अमर। नाजी और फाशिस्ट जमातें हरगिज़ इतनी ताकतवर और इतनी कामयाब नहीं हो सकती थी अगर वो अपने असूलों पर इतना पुख्ता एतकाद ना रखती और अपने लीडरों की उस कदर सख्ती के साथ मुती ना होती। ये कायदा कुलिया ऐसा है जिसमें कोई इस्तिस्ना नहीं। ईमान और अतात दरअसल नज़म की जान है। ईमान जितना रासिक होगा और अतात जितनी कामिल होगी, नज़म उतना ही मजबूत और ताकतवर होगा और अपने मकासद तक पहुँचने में उतना ही ज़्यादा कामयाब होगा। बखिलाफ उसके ईमान में जितना ज़ौफ़ और अतात से जितना इनहराफ होगा, उसी कदर नज़म कमज़ोर होगा, उसी निस्बत से वो अपने मकासद तक पहुँचने में नाकाम रहेगा। ये कतन नामुमकिन है कि किसी जमात में नफाक, बदअकीदगी, इंतशार ख्याल, खुदसरी, नाफरमानी और बेज़ाब्तगी के अमराज फैल जाएं और फिर भी उसमें नज़म बाकी रहे और वो किसी शोबे हयात में तरक्की की तरफ रवां दवा नजर आए। ये दोनों हालतें एक दूसरे की नकीज़ हैं। दुनिया जब से आबाद हुई है उस वक्त से आज तक इन दोनों का कभी इज्तमा नहीं हुआ और अगर कानून फितरत अटल है तो उस कानून की ये दफ़ा भी अटल है कि दोनों हालतें कभी यकजा जमा नहीं हो सकती। अब जरा उस कौम की हालत पर नजर डालिए जो अपने आप को मुसलमान कहती है। नफाक और बदअकीदगी की कौन सी किस्म ऐसी है जिसका इंसान तसव्वुर कर सकता हो और वो मुसलमानों में मौजूद ना हो? इस्लामी जमात के निज़ाम में वो लोग भी शामिल हैं जो इस्लाम के बुनियादी तलीमात तक से नावाकिफ़ हैं और अब तक जाहिलियत के अकायद पर जमे हुए हैं। वो भी हैं जो इस्लाम के असासी असूलों में शक रखते हैं और शुकूक की एलानिया तबलीग करते हैं। वो भी हैं जो एलानिया मजहब और मजहबियत से बेजारी का इजहार करते हैं। वो भी हैं जो खुदा और रसूल की तलीमात के मुकाबले में कुफार से हासिल हुए तखीलात और अफकार को तरजीह देते हैं। वो भी हैं जो खुदा और रसूल के कवानीन पर जाहिलियत के रसूम या कुफार के कवानीन को मुकद्दम रखते हैं। वो भी हैं जो खुदा और रसूल के दुश्मनों को खुश करने के लिए शार इस्लाम की तौहीन करते हैं। वो भी हैं जो अपने झूठे से झूठे फायदे की खातिर इस्लाम के मसाले को बड़े से बड़ा नुकसान पहुंचाने के लिए आमादा हो जाते हैं, जो इस्लाम के मुकाबले में कुफर का साथ देते हैं, इस्लामी अगराज के खिलाफ कुफार की खिदमत करते हैं और अपने अमल से साबित करते हैं कि इस्लाम उनको इतना ही अजीज नहीं कि उसकी खातिर वो एक बाल बराबर भी नुकसान गवारा कर सके। रासिखुल ईमान और सहीहुल अकीदा मुसलमानों की एक निहायत कलील जमात छोड़कर उस कौम की बहुत बड़ी अक्सरियत उसी किस्म के मुनाफिक और फासिदुल अकीदा लोगों पर मुश्तमिल है। ये तो था ईमान का हाल, अब समो अतात का हाल देखिए। आप मुसलमानों की बस्ती में चले जाइए, आपको अजीब नक्शा नजर आएगा। अजान होती है मगर बहुत से मुसलमान ये भी महसूस नहीं करते मौज़िन किसको बुला रहा है और किस चीज़ के लिए बुला रहा है। नमाज का वक्त आता है और गुजर जाता है मगर एक कलील जमात के सिवा कोई मुसलमान अपने कारोबार या लहू लौब को याद खुदा के लिए नहीं छोड़ता। रमज़ान का ज़माना आता है तो बाद मुसलमानों के घरों में ये महसूस तक नहीं होता कि ये रमज़ान का महीना है। बहुत से मुसलमान एलानिया खाते पीते हैं और अपने रोज़ा ना रखने पर ज़रा बराबर नहीं शर्माते, बल्कि बस चलता है तो उल्टा रोज़ा रखने वालों को शर्म दिलाने की कोशिश करते हैं। जो लोग रोज़ा रखते भी हैं उनमें से भी बहुत कम है जो एहसास फ़र्ज के साथ ऐसा करते हैं, वरना कोई महज रस्म अदा करता है, कोई सेहत के लिए मुफीद समझ कर रख लेता है और कोई रोज़ा रखकर वो सब कुछ करता है जिससे खुदा और उसके रसूल ने मना किया है। ज़कात और हज की पाबंदी उससे भी कम तरह है। हिलाल और हराम, पाक और नापाक का
امتیاز تو مسلمانوں سے اٹھتا ہی چلا جاتا ہے۔ وہ کون سی چیز ہے جس کو خدا اور رسول نے منع کیا ہے اور مسلمان اس کو اپنے لیے مباح نہ کر لیتے ہیں؟ وہ کون سی حد ہے جو خدا اور رسول نے مقرر کی ہو اور مسلمان اسے تجاوز نہ کرتے ہوں؟ وہ کون سا ضابطہ ہے جو خدا اور رسول نے قائم کیا ہو اور مسلمان اس کو نہ توڑتے ہیں؟ اگر مردم شماری کے لحاظ سے دیکھا جائے تو مسلمان کروڑوں ہیں، مگر ان کروڑوں میں دیکھیے کتنے فیصدی نہیں، کتنے فی ہزار بلکہ کتنے فی لاکھ خدا اور رسول کے احکام کو ماننے والے، ٹھیک ٹھیک اسلامی ضوابط کی پابندی کرنے والے ہیں۔ جس قوم میں منافقت اور ضعف اعتقاد کا مرض عام ہو جائے، جس قوم میں فرض کا احساس باقی نہ رہے، جس قوم سے سمع و اطاعت اور ضابطے کی پابندی اڑ جائے، اس کا جو کچھ انجام ہونا چاہیے ٹھیک ٹھیک وہی انجام مسلمانوں کا ہوا ہے اور ہو رہا ہے۔ آج مسلمان تمام دنیا میں محکوم و مغلوب ہیں۔ جہاں ان کی اپنی حکومت موجود ہے وہاں بھی غیروں کی اخلاقی، ذہنی اور مادی تسلط سے آزاد نہیں ہیں۔ جہالت، مفلسی اور خستہ حالی میں وہ ضرب المثل ہیں۔ اخلاقی پستی نے ان کو حد درجہ ذلیل کر دیا ہے۔ امانت، صداقت اور وفائے عہد کی صفات جن کے لیے وہ بھی کبھی دنیا میں ممتاز تھے، اب ان سے دوسروں کی طرف منتقل ہو چکی ہیں اور ان کی جگہ خیانت، جھوٹ، دغا اور بدمالگی نے لے لی ہے۔ تقویٰ، پرہیزگاری اور پاکیزگی اخلاق سے وہ عاری ہوتے جاتے ہیں۔ جماعتی غیرت و حمیت روز بروز ان سے مفقود ہوتی جاتی ہے۔ کسی قسم کا نظم ان میں باقی نہیں رہا ہے۔ آپس میں ان کے دل پھٹے چلے جاتے ہیں اور کسی مشترک کی غرض کے لیے مل کر کام کرنے کی صلاحیت ان میں باقی نہیں رہی ہے۔ وہ غیروں کی نگاہوں میں ذلیل ہو گئے ہیں۔ قوموں کا اعتماد ان پر سے اٹھ گیا ہے اور اٹھتا جا رہا ہے۔ ان کی قومی اور اجتماعی قوت کمزور ہوتی جا رہی ہے۔ ان کی قومی تہذیب و شائستگی فنا ہوتی چلی جا رہی ہے۔ اپنے حقوق کی مدافعت اور اپنے شرف قومی کی حفاظت سے وہ عاجز ہوتے جا رہے ہیں۔ باوجود یہ کہ ان میں تعلیم بڑھ رہی ہے، گریجویٹ اور پوسٹ گریجویٹ اور یورپ کے تعلیم یافتہ حضرات کا اضافہ ہو رہا ہے۔ بنگلوں میں رہنے والے، موٹروں پر چڑھنے والے، سوٹ پہننے والے، بڑے بڑے ناموں سے یاد کیے جانے والے، بڑی سرکاروں میں سرفرازیاں پانے والے ان میں روز بروز بڑھتے جا رہے ہیں۔ لیکن جن اعلیٰ اخلاقی اوصاف سے وہ پہلے متصف تھے اب ان سے عاری ہیں۔ اپنے ہمسایہ قوموں پر ان کی جو ساکھ اور ڈھاک پہلے تھی اب وہ نہیں ہے۔ جو عزت وہ پہلے رکھتے تھے اب وہ نہیں رکھتے۔ جو اجتماعی قوت و طاقت ان میں پہلے تھی اب وہ نہیں ہے اور آئندہ اس سے بھی زیادہ خراب آثار نظر آ رہے ہیں۔ کوئی مذہب ہو یا تہذیب یا کسی قسم کا نظام جماعت ہو، اس کے متعلق دو ہی طرز عمل انسان کے لیے معقول ہو سکتے ہیں۔ ایک، اگر وہ اس میں داخل ہو تو اس کے اساسی اصول پر پورا اعتقاد رکھے اور اس کے قانون اور ضابطے کی پوری پابندی کرے۔ دو، اور اگر ایسا نہیں کر سکتا تو اس میں داخل نہ ہو یا ہو چکا ہے تو اعلانیہ اس میں سے نکل جائے۔ ان دونوں کے درمیان کوئی تیسری صورت معقول نہیں ہے۔ اس سے زیادہ نامعقول کوئی طرز عمل نہیں ہو سکتا کہ تم ایک نظام میں شریک بھی ہو اور اس کے نزدیک جز بن کر بھی رہو، اس نظام کے تابع ہونے کا دعویٰ بھی کرو اور پھر اس کے اساسی اصولوں سے کلاً یا جزءاً انحراف بھی کرو، اس کے قانون کی خلاف ورزی بھی کرو، آپ کو اس کے آداب اور اس کے ضوابط کی پابندی سے مستثنیٰ بھی کر لو۔ اس طرز عمل کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ تمہیں منافقانہ خصائل پیدا ہوں، خلوص نیت سے تمہارے دل خالی ہو جائیں، تمہارے قلوب میں کسی مقصد کے لیے گرم جوشی اور رسوخ عزم نہ پیدا ہو سکے، شناسی، اتباع قانون اور باضابطگی کے اوصاف سے تم عاری ہو جاؤ اور تم میں یہ صلاحیت باقی نہ رہے کہ کسی نظام جماعت کے کارآمد رکن بن سکو۔ ان کمزوریوں اور بدترین عیوب کے ساتھ تم جس جماعت میں بھی شریک ہوں گے اس کے لیے لعنت بن جاؤ گے، جس نظام میں بھی داخل ہوں گے اسے درہم برہم کر دو گے، جس تہذیب کے جسم میں داخل ہوگے اس کے لیے جزام کے جراثیم ثابت ہوگے، جس مذہب کے پیرو بنو گے اس کو مسخ کر کے چھوڑو گے۔ ان اوصاف کے ساتھ تمہارے مسلمان ہونے سے بدرجہ بہتر یہ ہے کہ جس گروہ کے اصولوں پر تمہارا دل اور جس گروہ کے طریقوں کی تم پوری طرح پیروی کر سکو اسی میں جا شامل ہو۔ منافق مسلمان سے تو وہ کافر بہتر ہیں جو اپنے مذہب اور اپنی تہذیب کے دل سے معتقد ہوں اور اس کے ضوابط کی پابندی کریں۔ جو لوگ مسلمانوں کے مرض کا علاج تعلیم مغربی اور تہذیب جدید اور اقتصادی حالات کی اصلاح اور سیاسی حقوق کے حصول کو سمجھتے تھے وہ غلطی پر تھے اور اب بھی جو ایسا سمجھ رہے ہیں وہ غلطی کر رہے ہیں۔ بخدا اگر مسلمان کا ہر فرد ایم اے اور پی ایچ ڈی اور بیرسٹر ہو، دولت و ثروت سے مالا مال ہو، مغربی فیشن سے ازسرتا قدم آراستہ ہو اور حکومت کے تمام عہدے اور کونسلوں کے تمام نشستیں مسلمانوں ہی کو مل جائیں، اگر ان کے دل میں نفاق کا مرض ہو، وہ فرض کو فرض نہ سمجھیں، وہ نافرمانی، سرکشی، بے ضابطگی کے کھوگر ہوں، تو اسی پستی اور ذلت اور کمزوری میں اس وقت بھی مبتلا رہیں گے جس میں آج مبتلا ہیں۔ تعلیم، فیشن، دولت اور حکومت، کوئی چیز ان کو اس گڑھے سے نہیں نکال سکتی جس میں وہ اپنی سیرت اور اپنی اخلاق کی وجہ سے گر گئے ہیں۔ اگر ترقی کرنی ہے اور ایک طاقتور باعزت جماعت بننا ہے تو سب سے پہلے مسلمانوں میں ایمان اور اطاعت امر کے اوصاف پیدا کرو کہ اس کے بغیر نہ تمہارے افراد میں کسبل پیدا ہو سکتا ہے، نہ تمہاری جماعت میں نظم پیدا ہو سکتا ہے اور نہ تمہاری اجتماعی قوت اتنی زبردست ہو سکتی ہے کہ تم دنیا میں سر بلند ہو سکو۔ ایک منتشر جماعت جس کے افراد کی اخلاقی اور معنوی حالت خراب ہو کبھی اس قابل نہیں ہو سکتی کہ دنیا کی منظم اور مضبوط قوموں کے مقابلے میں سر اٹھا سکے۔ پھوس کے پھولوں کا انبار خواہ کتنا ہی بڑا ہو کبھی قلعہ نہیں بن سکتا۔ اسلام اور مسلمانوں کے بدترین دشمن وہ ہیں جو مسلمانوں میں بدعقیدگی اور نافرمانی پھیلا رہے ہیں۔ یہ منافقوں کی سب سے زیادہ بری قسم ہے جس کا وجود مسلمانوں کے لیے حربی کافروں سے بھی زیادہ خطرناک ہے کیونکہ یہ باہر سے حملہ نہیں کرتے بلکہ گھر میں بیٹھ کر اندر ہی اندر ڈائنامائٹ بچھاتے ہیں۔ یہ مسلمانوں کو دین اور دنیا دونوں میں رسوا کرنا چاہتے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں
جن کے متعلق قرآن مجید میں فرمایا گیا ہے وہ تمہیں اسی طرح کا کافر بنانا چاہتے ہیں جس طرح وہ خود ہو گئے ہیں۔ ان کے شر سے بچنے کی کم سے کم تدبیر یہ ہے کہ جو لوگ دل سے مسلمان ہیں اور مسلمان رہنا چاہتے ہیں وہ ان سے قطع تعلق کر لیں، ورنہ قرآن نے تو ان کی آخری سزا یہ قرار دی ہے کہ ان سے جنگ کی جائے۔